अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि हज़रत इमाम हुसैन के करबला में जब आप तशरीफ़ ले गए तो आपके साथ बेअदबी और गुस्ताखी करने वालों का क्या क्या दर्दनाक अंजाम हुआ, आज मैं आपके साथ डिटेल्स शेयर करूँगी। और जब इमाम हसन के बेटे इमाम कासिम जब करबला में मैदान जंग में तशरीफ़ ले गए तो आपने किस तरह दुश्मन का बेबाकी से मुकाबला किया और किस तरह उन्होंने बेदर्दी से आपको शहीद किया, तमाम डिटेल्स आपके साथ मैं शेयर करूँगी। और काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। यज़ीदियों की जानिब से एक शख्स घोड़ा दौड़ाता हुआ मैदान करबला में जब मुकाबले के लिए आया, उसका नाम मालिक बिन उर्वा था। जब इसने देखा कि लश्कर इमाम आली इमाम हुसैन के खैमों के गिर्द खंदक में आग चल रही है और शोले बुलंद हो रहे हैं और इस तदबीर से अहले खैमा में मौजूद औरतों की हिफाजत की जा रही है, तो इस गुस्ताख बातिन ने हज़रत इमाम आली मकाम से कहा, ए हुसैन, तुमने वहाँ की आग से पहले ही यहाँ आग लगा ली है। हज़रत इमाम हुसैन ने फरमाया, ए खुदा के दुश्मन, तू झूठा है, तुझे गुमान है कि मैं दोज़ख में जाऊँगा। हज़रत मुस्लिम बिन ओसजा को मालिक बिन उर्वा का ये कलाम बहुत नागवार गुज़रा और उन्होंने हज़रत इमाम से इस बदज़ुबान के मुँह पर तीर मारने की जब इजाज़त चाही तो हज़रत इमाम हुसैन ने हरगिज़ उन्हें इजाज़त ना दी, मगर अल्लाह ताला की बारगाह में हाथ उठाकर आपने दुआ फरमाई कि या अल्लाह, अज़ाब नार से पहले इस गुस्ताख को दुनिया की आग के अंदर अज़ाब में मुब्तला फरमा दे। हज़रत इमाम हुसैन का हाथ उठाना था कि इसके घोड़े का पाँव एक सुराख में गया और वो आदमी घोड़े से गिर पड़ा और उसका पाँव घोड़े की रकाब में उलझ गया और घोड़ा इसे लेकर भागा और भागते भागते घोड़े ने उसे आग के खंदक में फेंक दिया। हज़रत इमाम हुसैन ने सजदा शुक्र अदा किया और अपने अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान की और आपने अर्ज़ किया, ए परवरदिगार, तेरा शुक्र है कि तूने अहले बैत रिसालत के बदखा को इतनी दर्दनाक सज़ा दे दी। हज़रत इमाम हुसैन की ज़बान से ये जुमला सुनकर दुश्मन की सफ़ में से एक और बेबाक, गुस्ताख और बेअदब ने कहा, आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या निस्बत है? ये कलमा तो हज़रत इमाम के लिए इंतहाई तकलीफ़ दे था। आपने बरगाह खुदा में अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह, इस बदज़ुबान को फ़ौरन ज़िल्लत में गिरफ़्तार फरमा ले। हज़रत इमाम हुसैन ने ये दुआ फरमाई और इस शख्स को क़ज़ाए हाजत की ज़रूरत पेश आ गई, लिहाजा वो बदबख्त गुस्ताख घोड़े से उतरकर एक तरफ भागा ताकि किसी जगह क़ज़ाए हाजत कर सके। जैसे ही वो क़ज़ाए हाजत के लिए नंगा होकर बैठा तो एक सियाह बिच्छू ने उसको डंक मारा तो वो नजासत आलूदा नंगा तड़पता फिरता था और चीखें मार रहा था। इस रुसवाई के साथ वो पूरे लश्कर के सामने नापाकी की हालत में उसकी जान निकल गई, मगर सख्त दिलान बेहमीयत को गैरत ना हुई। एक मुज़फ़ी ने इमाम हुसैन के सामने आकर कहा, ए इमाम, देखो तो दरियाए फ़ुरात कैसा मुझे ले रहा है। खुदा की कसम खाकर कहता हूँ कि तुम्हें इसमें से एक कतरा भी पानी का ना मिलेगा और तुम यहाँ पर प्यास से हलाक हो जाओगे। हज़रत इमाम हुसैन ने उसके हक़ में फ़रमाया, या अल्लाह, इसको प्यासा मार दे। हज़रत इमाम हुसैन का ये फरमाना था कि मुरज़नी का घोड़ा भागा और मुज़फ़ी इसके पकड़ने के लिए इसके पीछे दौड़ा और उसको प्यास की शिद्दत इस कदर महसूस हुई कि वो अल-अतिश पुकारता था और जब पानी इसके मुंह के साथ लगाते थे तो एक कतरा भी वो ना पी सकता था, यहाँ तक कि इसी प्यास की शिद्दत में तड़पता हुआ वो मर गया। फ़र्ज़ंद रसूल को ये बात भी पेश करनी थी कि इनकी मकबूलियत बारगाह हक़ पर और इनके कर्ब मंज़िलत
पर इनके करामात भी गवाह हैं। और इसके अलावा इमाम हुसैन पर जिन खुश नसीबों ने अपनी जानें कुर्बान की, इस मुक़द्दस ज़मरा में हुर बिन यज़ीद रिहाई साहिब सबसे पहले इसका ज़िक्र आता है। अब्दुल्ला बिन उमैर कल्बी की शुजाअत और बहादुरी का मंज़र हुर ने अपनी आँखों से देखा तो दिल में ख़्याल हुआ कि कहीं हज़रत इमाम हुसैन मुझसे पहले शहीद ना हो जाएं। ये सोचकर हज़रत इमाम अली से उसने इजाज़त ली और दुश्मन के सामने पहुँचे और नहायत शुजाअत का मुज़ाहरा करते हुए 3 भाइयों को नारे जहन्नुम किया और बहुत फुर्ती के साथ लश्कर साद के बाएं तरफ हमला किया और उन्होंने बेइंतहा जंग की। दुश्मनों ने चारों तरफ से आपको घेर लिया और वो जानबाज सादिक दादे शुजात देकर नवासे रसूल के ज़ानो मुबारक पर उन्होंने जान कुर्बान कर दी। आपके बाद हज़रत मुस्लिम बिन औसजा, बरीर बिन हफ़ीर, हबीब बिन मुज़ाहिर अस्दी, दीगर रुफ़का ने अपनी अपनी जानें कुर्बान कर दी और हज़रत इमाम हुसैन की खुशनुदी के मुस्तहिक ठहरे। करबला की तारीख़ में हज़रत इमाम हुसैन के साथियों की वफ़ादारी का ये बहुत बड़ा कारनामा रहा कि जब तक इनमें से कोई एक भी बाकी रहा, इमाम पाक के ख़ानदान के किसी शख्स को उन्होंने मैदान कारज़ार में जाने नहीं दिया, बल्कि इनके किसी एक फ़र्द को भी कोई तकलीफ़ न पहुँची। इसके बाद औलादे हज़रत मौला मुश्किल अली के अहले बैत की बारी आई कि वो मैदान कारज़ार में तशरीफ़ लाएं और अपनी जानें निछावर कर दें। हज़रत इमाम हुसैन के रिश्तेदारों में सबसे पहले हज़रत अब्दुल्ला बिन मुस्लिम बिन अकील ने हज़रत इमाम अली मुकाम से राय हक़ में कुर्बान होने की इजाज़त दी तो आपकी आंखों में आंसू आ गए। हज़रत इमाम हुसैन ने फरमाया, बेटे अभी तो मैं तुम्हारे बाप हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील की जुदाई का दाग भी नहीं मिटा पाया, मैं किस तरह तुम्हें इजाज़त दे दूँ कि तुम भी जाकर शहीद हो जाओ। तो हज़रत अब्दुल्ला ने अर्ज़ किया, ए इब्ने रसूल, आपको उस साथ माबूद बरहक की कसम है जिसने आपके नाना जान को हक़ के साथ मबूस फरमाया, आप मुझे इजाज़त दे दीजिए, मेरा दिल अपने बाप के पास जाने के लिए बेकरार है। हज़रत इमाम हुसैन ने जब इनका शौक़ शहादत देखा तो इजाज़त दे दी। इस हाशमी जवान ने मैदान करबला में आकर मुकाबले के लिए यजीदी फ़ौज को ललकारा। यजीदी लश्कर से कुदामा बिन असद फ़ज़ारी, जो बहुत बहादुर समझा जाता था, आपसे मुकाबला करने के लिए निकला। थोड़ी ही देर में दोनों में मुकाबला होता रहा। आखिर अब्दुल्ला बिन मुस्लिम ने तलवार का एक ऐसा ज़रब उसे लगाया कि वो कट कर ज़मीन पर गिर गया। फिर किसी यजीदी में हिम्मत न हुई कि तन्हा आपका मुकाबला करता। आप 3 दिन के भूखे प्यासे होने के बावजूद दुश्मन पर बब्बर शेर की तरह हमला आवर हुए और इनकी सफ़ों को दरम भरम करते चले गए। आपकी तलवार से बतेरे यजीदी ज़ख्मी और कई एक जहन्नुम रसीद हुए। आखिरकार नौफल बिन मज़ाहिम हुमैरी ने आपको नेज़ा मार कर शहीद कर दिया। और तारीख़ तिबरी में ये दर्ज है कि उमर बिन सभी सद्दाई ने आप पर तीरों की बारिश कर दी, जिससे आप शहीद हो गए। हज़रत जाफ़र बिन अकील अपने भतीजे अब्दुल्ला बिन मुस्लिम की शहादत के बाद अश्कबार आँखों से आगे बढ़े और हज़रत इमाम हुसैन को सलाम करके जंग करने की इजाज़त तलब की। इमाम हुसैन ने उनको सीने से लगाया और इजाज़त दे दी। आप ही रिज्स पढ़ते हुए मैदान में आए कि मैं मक्का का रहने वाला हूँ, हाशमी नस्ल हूँ और तालिब के घराने का हूँ। बेशक हम तमाम कबीलों के सरदार हैं और हुसैन तमाम पाकीज़ा लोगों में सबसे ज़्यादा पाकीज़ा शख्सियत हैं। इसके बाद उन्होंने लड़ना शुरू किया और शुजाअत व बहादुरी के वो जौहर दिखाए कि बहुत से यजीदियों को वासिले जहन्नुम किया। जब यजीदी मर्दम खोर कुत्ते इनसे मुकाबला न कर सके तो उन्होंने चारों तरफ से आग को घेर कर आप पर तीरों की बारिश बरसा दी और फर्जंदे अकील लहूलुहान हालत में अब्दुल्ला बिन उज़रा के तीर से जाम शहादत नोश फरमा गए।
حضرت عبد الرحمن بن عقیل نے جب اپنے بھائی کو خاک و خون میں تڑپتا دیکھا تو بیتاب ہو گئے اور شیر کی طرح میدان میں کود گئے اور وہ بہادری دکھائی کہ یزیدیوں کے خون سے میدان کربلا کو انہوں نے لالہ زار بنا دیا۔ آخر عثمان بن خالد جہنی اور بشر بن سود ہمدانی کے ہاتھوں شہید ہو گئے۔ اولاد عقیل کی شہادت کے بعد اب حضرت مولا علی کی فرزندوں کی باری آ گئی تو سب سے پہلے حضرت محمد بن علی حضرت امام حسین سے اجازت لے کر میدان میں تشریف لائے اور انہوں نے اپنی بہادری کے جوہر دکھانے شروع کیے، جس سے کہ حضرت علی کی بہادری یاد آ گئی۔ آپ جدھر کا رخ فرماتے دشمنوں کی صفوں کا صفایا کرتے چلے گئے۔ آخر میں آپ کو 21 شدید کاری زخم لگنے سے، قدامہ موصلی کے نیزے سے اور بعض عبداللہ بن عقبہ کے تیر سے آپ نے جام شہادت نوش فرمایا۔ اور حضرت محمد بن علی کی شہادت کے بعد حضرت عثمان بن علی، حضرت عبداللہ بن علی اور حضرت جعفر بن علی، یہ تینوں بھائی ایک ایک کر کے میدان میں گئے اور ہزاروں کوفیوں پر بھاری پڑ گئے اور اپنی شجاعت اور قوت حیدری کے انہوں نے وہ مظاہرے دکھائے کہ دشمنوں نے دانتوں کے نیچے انگلیاں دبا لیں۔ بالآخر بہت سے یزیدیوں کو قتل اور زخمی کرنے کے بعد ان تینوں نے بھی فرزند رسول امام حسین پر اپنی جان نثار کر دی۔ اب ہاشمی خاندان کے ایک مہکتے ہوئے پھول حضرت قاسم حضرت امام حسن کے بیٹے تھے۔ اس وقت حضرت قاسم کی عمر 19 سال تھی۔ حضرت امام حسین حضرت امام عالی مقام کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو گئے۔ حضرت امام دیکھتے ہی ارشاد فرماتے ہیں، بیٹا قاسم، کیوں، کیا بات ہے؟ اور حضرت قاسم نے عرض کیا، امام عالی مقام ابا جان کا جب انتقال ہو رہا تھا اس وقت انہوں نے مجھے ایک خط دیا تھا اور یہ وصیت فرمائی تھی کہ اس خط کو اپنے پاس رکھنا، ایک وقت آئے گا جب میرے بھائی حسین پر مشکل پڑے گی، تب اس خط کو کھول کر پڑھ لینا اور جو کچھ اس میں لکھا ہوگا اس پر عمل کرنا۔ چچا جان، اس سے زیادہ اور کون سی مشکل پیش آئے گی؟ آج جب میں نے اس خط کو کھولا تو اس میں لکھا ہے، قاسم، کربلا کے میدان میں جب وقت آ پڑے تو حضرت امام حسین کو میدان میں نہ جانے دینا، بلکہ پہلے خود جا کر اپنی جان اللہ کی راہ میں قربان کر دینا۔ چچا جان، میں اپنے ابا جان کی وصیت کو پورا کرنے کے لیے آپ سے اجازت لینے آیا ہوں۔ حضرت امام حسین کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ فرمایا، بیٹا، تمہیں دیکھ کر میں اپنے بھائی جان حسن کی یاد تازہ کر لیتا تھا، تم ہی بتاؤ کہ میں کس دل سے تمہیں اجازت دے دوں؟ حضرت قاسم نے عرض کیا کہ چچا جان، اگر آپ اجازت نہیں دیں گے اور حضرت علی اکبر شہید ہو گئے تو کل قیامت کے دن میں اپنے ابا جان کو کیا جواب دوں گا؟ حضرت قاسم کا اصرار زیادہ بڑھتا چلا گیا تو حضرت امام حسین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے حضرت امام قاسم کو سینے سے لگایا اور انہیں اجازت عطا فرما دی۔ دشمن کے ایک سپاہی حمید بن مسلم کا بیان ہے کہ جب حضرت قاسم میدان جنگ میں آئے تو ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے چاند کا ٹکڑا نمودار ہو چکا ہے۔ ان کے جسم پر نہ زرہ تھی بلکہ صرف ایک پیراہن پہنے ہوئے شوق شہادت کے جوش سے میدان میں آ گئی اور انہوں نے یزیدیوں کو للکارا، اے دین کے دشمنوں، قاسم بن حسن بن علی ہوں میں خاندان رسالت کا چشم و چراغ ہوں، جسے میرے مقابلے میں بھیجنا ہے بھیجو۔ عمرو بن سعد نے ملک شام کے ایک نامی گرامی پہلوان ارزق سے کہا، تم اس کے مقابلے میں جاؤ۔ ارزق نے بڑے غرور سے کہا، اس بچے کے مقابلے میں جانا میری توہین ہے، میں ہرگز نہیں جاؤں گا۔ ابن سعد نے کہا کہ اسے بچہ نہ سمجھو، یہ حسن کا بیٹا اور فاتح خیبر کا پوتا ہے، 3 دن کا بھوکا پیاسا ہے، مگر اس کا مقابلہ کرنا ابھی بھی آسان نہیں ہے۔ ارزق نے کہا، کچھ بھی ہو میں تو نہیں جاؤں گا، البتہ اپنے 4 بیٹوں میں سے بڑے بیٹے کو بھیج دیتا ہوں۔ ابھی 1 منٹ اس کا
ابھی 1 منٹ میں اس کا سر کاٹ کر وہ لے آئیں گے۔ ارزق کا بڑا بیٹا آپ کے مقابلے میں آیا، آپ نے اس کا مقابلہ کیا اور چند منٹوں میں اس کو تڑپا کر رکھ دیا اور اس کی تلوار اٹھا لی۔ ارزق کا دوسرا بیٹا اپنے بھائی کو خاک و خون میں تڑپتا دیکھ کر غصے میں بھرا ہوا حضرت قاسم کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ آپ نے پہلے ہی وار میں اسے بھی جہنم میں پہنچا دیا۔ اب اس کا تیسرا بھائی انتہائی غیظ و غضب میں آیا اور گالیاں بکنے لگا۔ آپ نے فرمایا ہم گالیوں کا جواب گالیوں سے نہیں دیتے کہ یہ اہل بیت اور نبوت کی شان کے خلاف ہے، البتہ تجھے بھی تیرے ہی بھائیوں کے پاس میں جہنم میں پہنچا دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر حضرت قاسم نے اس کے کندھے پر ایسا وار کیا کہ وہ منہ کے بل زمین پر گر گیا۔ پھر دوسرا وار اس کے سر پر ایسا کیا کہ اس کا سر تن سے جدا ہو گیا۔ جب ہاشمی نے ارزق کے چاروں بیٹوں کو جہنم رسید کر دیا تو ارزق کا سارا غرور خاک میں مل گیا۔ وہ غصے میں ہانپتا اور کانپتا ہوا میدان جنگ میں آیا اور جن کے مقابلے میں آنا وہ اپنی توہین سمجھتا تھا، اب انہی سے لڑنے پر مجبور ہو گیا۔ ہاتھی کی طرح چنگاڑتا اور شیر کی طرح دھاڑتا میدان میں آیا اور حضرت قاسم کو للکارا کہ لڑکے تیار ہو جاؤ، اب موت تمہارے سر پر آن کھڑی ہے۔ حضرت قاسم نے فرمایا ارزق ہوش کی دوا کر تو، اوروں کے لیے طاقت کا پہاڑ ہوگا لیکن ہاشمی بہادروں کو تو نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا۔ ہماری رگوں میں تو شیر خدا حضرت علی کا خون ہے، تو ہمارے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ ارزق آگ بگولا ہو گیا اور حضرت قاسم پر نیزے سے اس نے حملہ کر ڈالا۔ آپ نے اس کے وار کو بیکار کر دیا، پھر آپ نے اپنے نیزے سے وار کیا جو خالی گیا، پھر دونوں طرف تلواریں چلنے لگیں۔ اچانک حضرت قاسم نے ارشاد فرمایا اے ارزق تو اپنے آپ کو اتنا بہادر سمجھتا ہے، لیکن میرے مقابلے میں آ کر لڑائی کے تو سب گر بھول چکا ہے۔ اپنے گھوڑے کی زین ذرا کس لے۔ آپ کے اس فرمان پر جیسے ہی ارزق جھکا کہ وہ اپنے گھوڑے کے زین کس لیتا، حضرت قاسم نے تلوار کا ایک ایسا کاری وار کیا کہ ارزق کے 2 ٹکڑے ہو گئے اور وہ زمین پر گر کر تڑپنے لگا۔ حضرت قاسم رضی اللہ عنہ ارزق کے گھوڑے پر سوار ہو گئے اور خیمے کی طرف آ کر حضرت امام حسین کی خدمت میں عرض کیا اے چچا جان، مجھے پیاس لگی ہے، مجھے 2 گھونٹ پانی مل جائے گا؟ چچا جان اگر مجھے پانی کا 1 پیالہ مل جائے تو ابھی ان سب کو میں موت کے گھاٹ اتار ڈالوں گا۔ حضرت امام حسین نے فرمایا بیٹا تھوڑی دیر صبر کرو، عنقریب تم ساقی کوثر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک ہاتھوں سے جام کوثر پی کر سیراب ہو جاؤ گے، اس کے بعد پھر تمہیں کبھی پیاس نہیں ستائے گی۔ حضرت قاسم پھر میدان جنگ میں آ گئے اور ابن سعد نے چلا کر کہا اس نوجوان کو گھیرے میں لے کر قتل کر ڈالو۔ چنانچہ دشمنوں نے آپ کو گھیرے میں لے لیا اور گھمسان کی جنگ شروع ہو گئی۔ حضرت قاسم کے جسم پر 27 زخم آئے۔ بالآخر شیس بن سعد نے آپ کے سینہ مبارک پر ایک ایسا نیزہ مارا کہ آپ گھوڑے سے نیچے گر گئے اور آپ نے فرمایا یا اماں ادرکنی، پکارا یعنی اے چچا جان آئیے اور میری خبر کیجئے، میری خبر گیری کیجئے۔ حضرت امام حسین نے اپنے اس بھتیجے کی آواز سنی تو دوڑتے ہوئے میدان جنگ میں تشریف لے آئے۔ آپ نے دیکھا کہ جسم نازنین زخموں سے چور چور ہے۔ آپ نے حضرت قاسم کے سر کو گود میں لے کر چہرہ مبارک سے گرد و غبار صاف کرنے لگے۔ اتنے میں حضرت قاسم نے آنکھیں کھولیں اور اپنا سر مبارک امام حسین کی گود میں پا کر مسکرانے لگے۔ پھر آپ کی روح پرواز کر گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس کے بعد حضرت اون اور محمد علی مقام حضرت امام حسین کے حقیقی بھانجے اور حضرت بی بی زینب کے لخت جگر رہ گئے۔
ان میں سے ایک کی عمر 13 سال اور دوسرے کی عمر 15 سال ہے۔ چمن زہرہ کے ان جنتی پھولوں نے آگے بڑھ کر حضرت امام حسین کی خدمت میں عرض کیا، ماموں جان، ہمیں بھی آپ پر نثار ہونے کی اجازت عطا فرما دیں۔ امام پاک نے فرمایا، نہیں، تمہیں اجازت نہیں، تم اپنی ماں کے پاس جاؤ۔ اون و محمد نے کہا، ماموں جان، اماں جان کا بھی یہی حکم ہے، دیکھیے وہ بھی سامنے کھڑی ہیں۔ تو حضرت امام حسین نے اپنی بہن سیدہ زینب کی طرف دیکھ کر فرمایا، میری بہن، کچھ خیال کرو، کیا میں ان پھول جیسے بچوں کے سینوں پر تیر اور نیزے پار ہوتے دیکھ سکوں گا؟ حضرت سیدہ زینب نے فرمایا، میرے پیارے بھائی، اپنی بہن کا یہ حقیر ہدیہ قبول نہیں کرو گے؟ اگر تم نے میرا یہ ہدیہ قبول نہ کیا تو میں اپنی ماں فاطمۃ الزہرا کو کیا جواب دوں گی جب وہ مجھ سے پوچھیں گی کہ بیٹی تم نے اس وقت کیا نظر پیش کی تھی جب سرور کونین کے شہزادے حضور کے جانوں کے ہدیے پیش ہو رہے تھے؟ میرے یہ دو ہی فرزند ہیں، دونوں حضرت امام حسین پر قربان ہیں۔ حضرت امام حسین نے بہن کی طرف دیکھا اور بچوں کو سینے سے لگا کر میدان جنگ کی طرف رخصت کر دیا۔ دونوں بچوں نے میدان جنگ میں بہادری کے جوہر دکھائے کہ دشمن کے دانت انہوں نے کھٹے کر ڈالے۔ بالآخر حضرت اون کو عبداللہ بن قتبہ نے اور حضرت محمد کو عام بن نحسل نے شہید کیا۔ حضرت امام حسین ان دونوں کی لاشوں کو خیمے میں لے کر آئے تو زینب نے اپنے دونوں جگر کے ٹکڑوں کو دیکھ کر کہا، اللہ کا شکر ہے، آج زینب سرخرو ہو چکی ہے۔ اس کے بعد حضرت عباس کی شہادت کس طرح ہوئی اور کس طرح نہر فرات کے پاس پیاسا رکھا گیا، انشاءاللہ تمام ڈیٹیلز میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ اور اگر ویورز آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔